यहाँ लायन सफारी को मैंने उसका इफ्तिताह किया है और यहाँ आने के बाद मुझे ये पता चला कि अभी बहुत काम बाकी है लाहौर सफारी के अंदर करने वाला। एक फैसिलिटी बन गई है लेकिन उसमें टेक्नोलॉजी की कमी है और उसको इंशाल्लाह हंगामी बुनियादों के ऊपर अभी डीजी वाइल्ड लाइफ को मैंने कहा है, जो मेरे साथ खड़े हैं मुदस्सिर, कि फौरी तौर पर इसकी जो टेक्नोलॉजिकल साइड है, इसकी जो इंटरवेंशन टेक्नोलॉजी इंटरवेंशंस हैं, अपग्रेड करने के लिए, जो बच्चों की आगाही के लिए, अवेयरनेस रेजिंग के लिए कि जब आप लाहौर सफारी में एंटर हों तो यहाँ जो वाइल्ड लाइफ का डिस्प्ले है पूरे पंजाब का, तो मैं आज यहाँ वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहिबा की हदायत पर आई और हम आज यहाँ लायन सफारी को ओपन कर रहे हैं ताकि ईद की छुट्टियों में यहाँ बच्चे आ सकें, फैमिलीज आ सकें। और वज़ीर आला पंजाब ने ईद वाले दिन और ईद के अगले दिन लाहौर सफारी की जो एंट्री है उसको फ्री किया है लाहौर के सिटीजन्स के लिए। जो भी ज़रूरी नहीं लाहौर के सिटीज़न बल्कि जो लाहौर सफारी आएगा उसकी एंट्री को हम वज़ीर आला पंजाब की हदायत पर फ्री कर रहे हैं ताकि फैमिलीज़ यहाँ आएँ, अपना दिन गुजारें और पंजाब की जो वाइल्ड लाइफ के एग्जिबिट्स हैं, यहाँ पंजाब उड़ियाल है, यहाँ हॉक डियर है, यहाँ लायन सफारी है, यहाँ बर्ड सफारी है, लेकिन मैंने जैसे पहले कहा कि इसका जो मुकम्मल टेक्नोलॉजिकल इंटरवेंशन के साथ जो इफ्तिताह है वो वज़ीर आला पंजाब खुद करेंगे इंशाल्लाह। लेकिन आप लोग यहाँ आकर ईद के दिन जो लायन सफारी है और जो बाकी अभी मैं हॉक डियर वाली सफारी भी देख कर आ रही हूँ और इसी तरह उड़ियाल की सफारी, बहुत ही एक ऐसा डिस्प्ले है पंजाब की वाइल्ड लाइफ का। अनफॉर्चुनेटली वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन, इन्वायरमेंटल कंजर्वेशन और जो बायोडाइवर्सिटी है, जो इकोसिस्टम अप्रोच है हमारी वाइल्ड लाइफ की, हमारी कंजर्वेशन की, हमारी एनवायरनमेंट की, वो एक मिसिंग लिंक रहा है पॉलिसी मेकर्स के एजेंडा के ऊपर। लेकिन क्योंकि आपको पता है कि पंजाब में वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहिबा हैं और उनकी हदायत के ऊपर जो वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन है, हम लोगों ने पिछले 2 हफ्ते के अंदर अंदर जो कोमिंग ऑपरेशन किया है वाइल्ड लाइफ रेस्क्यू करने का, तो पता ये चला कि पूरे पंजाब में रेस्क्यू सेंटर ही मौजूद नहीं है। तो फिर दोबारा हंगामी बुनियादों पे 3 स्टेट ऑफ द आर्ट इंटरनेशनल लेवल के रेस्क्यू सेंटर की जो इस्टेब्लिशमेंट है वो हम यकीनी बनाएंगे और इसको भी हम 3 माह के अंदर मुकम्मल करेंगे इंशाल्लाह। हंगामी बुनियादों पे वहाँ ऑपरेशन थिएटर, वहाँ वेट डॉक्टर्स, और यहाँ सफारी में सिर्फ 2 वेट डॉक्टर्स मौजूद हैं। तो अब नई वज़ीर आला पंजाब ने हदायत दी है कि हर सफारी, जैसे हॉक डियर की सफारी है, लायन सफारी है, बर्ड सफारी है, यहाँ एक्वेरियम है, तो इन सब के ऊपर जो वेट डॉक्टर्स हैं वो स्पेसिफिक उस वाइल्ड लाइफ से रिलेटेड वेट डॉक्टर्स जो हैं उनकी हम हंगामी तौर पर भर्तियाँ भी करेंगे। और मैं बार बार हंगामी तौर इसलिए कह रही हूँ कि ये होने चाहिए थी। ये वो चीज़ें हैं जो वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन का, वाइल्ड लाइफ बायोडाइवर्सिटी का, हमारे पूरे इकोसिस्टम के अंदर वाइल्ड लाइफ हैबिटेट जो है उसके लिए एक बहुत इम्पॉर्टेंट जुज़ है, जो मैं नहीं समझती और जानती कि दुनिया में कहीं ऐसे जगह हैं जहां नहीं मौजूद। तो इसमें सिटीजन्स का भी बहुत रोल है। जो हमारा कोमिंग ऑपरेशन हुआ था अभी वाइल्ड लाइफ रेस्क्यू का, वहाँ सिटीजन्स ने हमें रिपोर्ट किया, मीडिया ने मुझे रिपोर्ट किया। ये जो लाल सुहाना पार्क में कल ट्री कटिंग की खबर आपने सुनी है, ये भी मुझे मीडिया ने रिपोर्ट किया और उसके ऊपर ये एक्शन हुआ और वाकई वहाँ कटिंग हो रही थी और अब वहाँ एंटी करप्शन की इंक्वायरी इस वक्त जारी है और उनको फौरी तौर पर 15 अफसरान जो जिसकी जिम्मेदारी बनती है उनको हमने OST बनाया। लेकिन ये बात खाली सस्पेंशन और OST पे नहीं रुकेगी, जो जिम्मेदार हैं उनको सज़ा भी मिलेगी और अगर उनको टर्मिनेट करना पड़ा तो हम टर्मिनेट भी करेंगे। जो कौमें अपनी इन्वायरमेंट को, अपनी वाइल्ड लाइफ को की सेंसिटिविटी को नहीं समझती, वो बेहिस कौमें करार दी जाती हैं पूरी दुनिया में जो इसके SOPs और स्टैंडर्ड्स हैं। इसी तरह यहाँ जो बच्चे हैं उनकी टिकट्स भी डिफरेंट हैं और जो 50% ऑफ पे हैं। लेकिन मैंने पहले कहा कि ईद पैकेज जो वज़ीर आला पंजाब का है, लाहौर सफारी की एंट्री को फ्री किया जा रहा है। बाकी सारी सफारीज फ्री होंगी, सिर्फ जब आप EVM यूज़ करेंगे, जो कार्स यूज़ करेंगे, उसके ऊपर एक मिनिमल सी ईद वाले दिन आपको देना पड़ेगा ताकि वो जो उसकी मेंटेनेंस और मैनेजमेंट है उसको यकीनी बनाया जा सके। सीनियर सिटीज़न के लिए वज़ीर आला पंजाब ने लाहौर सफारी को 60+ जो है 60 एंड अबव को फ्री कर दिया है आज से। और इसी तरह जो ज़ू ओपन अप होगा इंशाल्लाह बड़ी ईद पर, उसमें भी जो सीनियर सिटीजन्स हैं और जो पीपल विद डिसेबिलिटी हैं
ان کے لیے لاہور سفاری اور زو کو فری انٹری انہوں نے ہدایت جاری کی ہے. اسی طرح جو ایکویریم ہے یہاں ہم جو پوری ایک فیسلٹی ہے آف بریڈنگ اور اسی طرح پورا ریسکیو سینٹر یہاں پہ اور پورا اویئرنیس ریزنگ کا ایک پورا انتظام کر کے ٹیکنالوجی وائز ہم اس کو انشاءاللہ 3 مہینے کے اندر اندر ایک اپ رننگ انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کی سفاری میں اس کو ہم کنورٹ کریں گے. اور آپ اپنی فیملیز کے ساتھ اپنے بچوں کے ساتھ اور اس کے ساتھ ساتھ میں ایک بڑی اناؤنسمنٹ کرنے لگی ہوں کہ ہم لاہور میں سینٹر آف لاہور میں انشاءاللہ ہم وائلڈ لائف اویئرنیس ریزنگ اینڈ ایجوکیشن سینٹر اور ایگزیبیشن کا قیام ہم کریں گے اور انشاءاللہ وہ بھی انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ پہ ہوگا. وائلڈ لائف ڈپارٹمنٹ کے افسران کو میں ایک انٹرنیشنل اسٹڈی ٹور پہ بھیج رہی ہوں فار 1 ویک کہ وہ دیکھ کر آئیں کہ انٹرنیشنل سفاریز، انٹرنیشنل وائلڈ لائف پارکس، نیشنل پارکس جو نیچر ریزروز ہیں، وائلڈ لائف گیم ریزروز ہیں، فارسٹری ایریاز ہیں، ان کو کیسے مینٹین کیا جاتا ہے، ٹیکنالوجی کا استعمال کیسے کیا جاتا ہے کہ وہ جنرل پبلک کے لیے، بچوں کے لیے ایک اویئرنیس ریزنگ کے ہبز ہوں. تو اس پورے کے اوپر ایک پلان ہے. یہ بٹس اینڈ پیسز میں ہوتا رہا لیکن اب بٹس اینڈ پیسز میں نہیں ہوگا. اس کے لیے ایک ہولسٹک پلان ہے جس کا ہم نے آغاز کر دیا ہے. آپ کا کوئی سوال؟ سب سے پہلے تو بہت مبارکباد. آپ نے بہت بڑا چیلنج تھا آپ کے لیے رمضان میں مہنگائی کو کنٹرول کرنا، جس میں آپ کی ٹیم مکمل کامیاب نظر آئی. یہ بتائیے کہ اب جو اس سے بڑا چیلنج آپ کا انتظار کر رہے ہیں کہ گرمیاں شروع ہو چکی ہیں، انرجی بہت بڑا بحران ہے پاکستان، تو بل جو ہے وہ ابھی بھی لوگوں کا فوکس ہے کہ بل لوگوں کی سیم فیکٹر تھوڑا سا فائر ہے، تو اس کے لیے کیا ہے؟ دیکھیے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے آتے ہی جو سب سے زیادہ میٹنگز کی ہیں وہ مہنگائی پہ قابو پانے کی ہیں. بہرحال ملک کو دیوالیہ بچانے کے بعد IMF کے پروگرام کی وجہ سے مہنگائی ہوئی اور ہے، جس کا سدباب کرنے کے لیے کہ کیسے ٹارگیٹڈ ریلیفز دیے جائیں وہ آپ اس بجٹ میں بھی شہباز صاحب کی اپروچ میں دیکھیں گے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ پاور تھیفٹ کا جو ایک بہت بڑا کام جو بجلی چوری ہوتی ہے اور پھر وہ لوگ جو اپنی بجلی کا بل دیتے ہیں ان کے اوپر بھی اس کا امپیکٹ آتا ہے ان کے بلوں میں، تو اس پہ قابو پانے کی ایک پوری ڈرائیو پنجاب کے اندر شروع ہو چکی ہے. اور اسی طرح رمضان کے اندر وزیر اعلیٰ پنجاب صاحبہ نے خود اس کی مانیٹرنگ کی ہے، پرائس کنٹرول کی. آپ نے دیکھا کہ اس سے پچھلے رمضان اور اس رمضان کو اگر آپ کمپیئر کریں تو بہت فرق آیا، پرائس کنٹرول کے اندر بھی فرق آیا. اور جو ہورڈنگ تھی، جو لوگ اس ذخیرہ اندوزی کر کے پھر چیزوں کو مہنگا کرتے تھے، سپلائی ڈیمانڈ مارکیٹ فورسز کا جو ایک سسٹم ہے اس کے اوپر چیکس اینڈ بیلنس کے ذریعے، ٹریک اینڈ ٹریس کے ذریعے، ریگولیشن کے ذریعے، انفورسمنٹ کے ذریعے ایک شہریوں کو ریلیف دیا ہے. اور میں اس میں میڈیا کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں. ایک مسئلہ جو میں سمجھتی ہوں کہ آج تک کسی نے ہیڈ آن نہیں لیا وہ ہے سالڈ ویسٹ کا. جو کیپیسٹی ہے موجودہ سسٹم کے اندر اور جو ویسٹ کی جنریشن ہے وہ مطابقت نہیں رکھتا. اس کے اندر نہ اکوپمنٹ ہے، نہ ہیومن ریسورس ہے، نہ ٹیکنالوجی ہے اور نہ کوئی انتظام ہے. تو ہم نے جب وزیر اعلیٰ پنجاب نے، آج کل میڈیا کیمرہ لے کر جا رہے ہیں ڈفرینٹ جگہوں کے اوپر، لیکن وہ جگہیں بھی دکھائیں جو کوڑا سڑک کا حصہ بن چکا تھا، جہاں 4-5 سالوں سے کوڑا اٹھایا نہیں گیا، وہ لینڈ فلز بن گئی تھیں، وہ ویسٹ فلز بن گئی تھیں. اور آپ لوگ ضرور دکھائیں، آپ کے کیمرے سے ہماری تصحیح ہوگی، ہم وہاں سے ہم فوراً ایکشن ہوتا ہے. آپ جہاں کیمرہ لے کے جاتے ہیں ہمارا وہاں ایکشن ہوتا ہے. لیکن میں ایک یہ واضح طور پہ بتا دوں کہ یہ خالی کوڑا اٹھانے کی مہم نہیں ہے وزیر اعلیٰ پنجاب کی، لیکن وہ ایک ویژن کے ذریعے پورے پنجاب کا تاریخ کا پہلا اور سب سے بڑا سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کا انتظام لے کر آ رہی ہیں، جس میں کوڑے کی کلیکشن، اس کی سیگریگیشن، اس کی ڈسپوزل اور ڈسپوزل کے بعد اس کا لینڈ فل اور لینڈ فل کے بعد اس ویسٹ کو کیسے آپ نے ریسورس میں کنورٹ کر سکتا ہے پرائیویٹ سیکٹر، اس پورے کا انتظام ہے. اور یہ انتظام خالی شہروں کو صاف کر کے کاسمیٹکس نہیں ہے، بلکہ یہ UC لیول، گلی لیول، تحصیل لیول، ڈسٹرکٹ لیول، ڈویژن لیول، سٹی لیول اور پروونشل لیول کا یہ ایک پلان ہے جو اس سے پہلے کبھی پنجاب میں نہیں ہوا. اور اس کے اوپر پورا پلان مرتب ہو چکا ہے. اس کا ابھی ADB پروجیکٹ بن رہا ہے اور اس کے اوپر امپلیمنٹیشن سٹارٹ ہو جائے گی. میم آپ نے خود ہی بات کر دی کہ ماحول کا تحفظ اور وائلڈ لائف کا تحفظ نگلیکٹڈ ایجنڈا رہا ہے اور اب آپ نے اس کو ڈاؤن کر لیا ہے، بڑی اچھی بات ہے. حال ہی میں نگران حکومت نے زو سفاری کے لیے اور جو شہر کا زو ہے اس پہ کافی اقدامات کیے ہیں، اس کو آگے بڑھا رہے ہیں. نئے جو جانوروں کی مسنگ
جو اینیملس تھے ان کو لا رہے ہیں آپ یا ابھی میری راستے میں مدثر سے بات ہو رہی تھی. دیکھیں اچھے کام کو بڑھانا ہی میرے خیال میں بہتری بھی ہوتی ہے, اور اس میں جو میں نے جیسے کہا کہ لاہور زو میں بھی ٹیکنالوجی انٹرونشن نہیں تھی, ان کو ڈالا گیا جس کی وجہ سے اس کی انوگریشن ڈیلے میں گئی ہے, اور اس میں بھی سول ورکس کمپلیٹ نہیں ہوئے. ادھر بھی آپ میرے ساتھ آج آئے ہیں تو ایک ٹیکنالوجی کا مسنگ لنک ہے, ایک ویٹنری کا مسنگ لنک ہے, ایک ریسکیو سینٹرز کا مسنگ لنک ہے. دیکھیں اینیملز کو لانا مقصد نہیں ہوتا, اینیمل کو لا کر اس کی دیکھ بھال کرنا, اس کو وہ انوائرمنٹ پرووائڈ کرنا, وہ ایکو سسٹم اس کے ہیبیٹیٹ کے مطابق پرووائڈ کرنا, یہ بہت بڑا اور ایک سائنٹیفک طریقہ ہے. اور ہم لاہور زو میں بھی ایلیفنٹس آ رہے ہیں, وہ بھی سائٹیز سے اپروول ہو چکے ہیں, لیکن ان کو لانے کے بعد کا جو پلان ہے اس کے اوپر کام ہو رہا ہے کہ ونس دی اینیمل از ان سائڈ دا سینچری یا زو یا سفاری, اس کے بعد اس کا پورا پلان اس کے ایکو سسٹم, اس کے ہیبیٹیٹ, اس کی نیڈ کے مطابق لانے کی. یہاں پر پوری نیچر موجود ہے لیکن بیوٹی نہیں ہے شہر, آپ نے بھی نوٹس کیا ہوگا, اس کو مینٹین کرنے کے لیے کیا اقدامات کریں؟ جی ادھر میں نے بھی, میرا وزٹ ہی اس لیے تھا کہ میں یہاں جا کے دیکھوں کہ میرا تھوڑا سا ایکسپیرینس ہے. میں نے 10-11 سال وائلڈ لائف کنزرویشن میں کام کیا ہے WWF میں, تو اس سے آپ کو انٹرنیشنل ایکسپوجر بہت مجھے ملا کہ جب ہم ہانگ کانگ ویٹ لینڈ سینٹر گئے, ہانگ کانگ وائلڈ لائف سفاری گئے, پینڈا زو گئے چائنا, پھر اس کے بعد آسٹریلیا, آسٹریا, ہانگ کانگ, تھوڑا سا موقع ملا مجھے یہ سب چیزیں دیکھنے کا, تو کافی کمیاں ہیں. اور میں یہ سٹیزن کو بتانا چاہتی ہوں کہ کمیاں ہیں, لیکن یہی وہ انٹرونشن ہے جس کی طرف میں نشاندہی کر رہی ہوں کہ جب آپ آئیں تو آپ کو پورا ایکسپیرینس ملے آف اے ہیبیٹیٹ, آف اے سفاری. تو اس پہ ہم کام کر رہے ہیں, اور بڑے اچھے آفیسر ہیں, مدثر DC لاہور بھی رہے ہیں, ان کا ایک ایکسپیرینس بھی ہے. تو انشاءاللہ CNW کے ساتھ مل کے, IDAP کے ساتھ مل کے, انٹرنیشنل ایکسپرٹس کے ساتھ مل کے, PIT بھی ایک اس کی ایپ بھی بنا رہا ہے دونوں جگہوں کی, تو آپ کو اچھا ایکسپیرینس انشاءاللہ لاہور کے لوگوں کو, پنجاب کے لوگوں کو, پاکستان کے لوگوں کو دے کر جائیں گے اس پورا وائلڈ لائف کے اراؤنڈ. لیکن مجھے خوشی یہ ہو رہی ہے کہ آپ لوگ کیونکہ میرے ساتھ آئے, وزٹ کیا, تو سوالات بھی آپ مجھ سے وائلڈ لائف ریلیٹڈ ہی پوچھ رہے ہیں. ابھی تک کوئی پولیٹیکل سوال آپ نے مجھ سے, لیکن یہ بہت امپورٹنٹ بات ہوتی ہے کہ آپ بھی اور میڈیا کا اتنا امپورٹنٹ رول ہے ان سب چیزوں میں, اتنا امپورٹنٹ رول ہے, اور میں آپ کا شکریہ بھی ادا کرتی ہوں. ترقی یافتہ ممالک میں اس طرح کے سفاری پارک سے ریونیو جنریٹ کیا جاتا ہے, اور بلکہ ریونیو اتنا جنریٹ کرتے ہیں کہ وہ پہلا اپنے بجٹ کمر کرتے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں اتنا بڑا یہ سفاری پارک آپ نے وزٹ کیا اتنی جگہ ہے, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی توقع کے مطابق ریونیو جنریٹ ہو رہا ہے؟ میری تو توقع ابھی کوئی ہے نہیں, لیکن میں آنیسٹلی آپ سے بات کر رہی ہوں. لیکن اگر وہ چیزیں ہم یہاں انٹروڈیوس کر دیں جس کا میں نے ذکر کیا, تو اس سے اس کا ریونیو بھی جنریٹ ہو سکتا ہے. یہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپس میں جانا چاہیے. اس کے اندر جو سفاریز ہیں ہم کارپوریٹ سیکٹر کو انوائٹ کر رہے ہیں کہ وہ اڈاپٹ کر لیں, ہم سے لائن سفاری کوئی لے لے, ہم سے اس کے لینڈ ہمارا, انتظامیہ ہماری, مینجمنٹ ہماری, لیکن وہ لوگ ہمارے پارٹنرز بن کے, پوری دنیا میں ہوتے ہیں یہ ماڈلز. اب کوئی سرکار اور وہ زوز نہیں چلاتی, اب پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے ساتھ یہ ہاسپٹلس چلتے ہیں, اسکولز چلتے ہیں, زوز چلتے ہیں, سفاریز چلتے ہیں, جہاں پبلک انٹرفیس ہے, اور یہ ان کی ذمہ داری ہوتی ہے. کارپوریٹ سوشل رسپانسبلٹی کے اندر ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ پبلک کے ساتھ پارٹنر کریں. اور یہ اتنی بڑی فیسلٹی ہے, جب تک اس کا 100% اس کو یوز نہ کیا جائے تو یہ ریسورس ضائع ہو جائے گا. جہاں پر بھی ایک بچہ تھا وہ جو داخل ہو گیا تھا لائن کے اندر, ہو گیا. پھر بھاولپور میں بھی ہم نے یہ دیکھا کہ ایک بچہ داخل ہو گیا تھا, لاہور کا تھا چاہے وہ, اور وہ بھی جان چلا گیا تھا. تو اس طرح کے واقعات سے بچنے کے لیے جہاں پر جاگروک ریسکیو سینٹر آپ کو چاہیے, تو لوگوں کی جانیں بچانے کے لیے بھی جو ریسکیو ڈبل جیسا ادارہ ہے وہ بھی یہاں پہ میرا خیال نہیں. میں نے آپ کے آنے سے پہلے ان کو ایمرجنسی سینٹر کا کہہ دیا. یہ دنیا میں کہیں نہیں ہوتا کہ یہ جو ریلیشن شپ ہے نا ہیومن اور اینیمل کا, یہ اتنا سینسٹیو ہوتا ہے. اور یہ اس کے اندر جہاں ہیومن فیسلٹی ہے وہیں وائلڈ لائف کی بھی وہی فیسلٹی ہوتی ہے, جہاں وائلڈ لائف کی ہے وہاں ہیومن. ابھی اس وقت جو میں آپ کو بتا رہی تھی کہ ہم نے بلیک بیئر کی اعلیٰ کوالٹی ریسکیو کیے ہیں, اور وہ انفارچونیٹلی اتنی بری حالت میں لوگوں نے اس کو کیپٹیوٹی میں رکھا ہوا تھا کہ میں آپ کو ایکسپلین نہیں کر سکتی, بری حالت میں. اسی طرح ہم نے اڑیال پکڑے لوگوں سے, ہم نے انہوں نے پیٹ میں گولیاں مار کے اڑیال, اور ایکسٹنکٹ ہو رہا ہے. اور اسی طرح ہم نے ٹائیگر کو ریسکیو کیا, ایک
मुल्तान से। तो जो हमने ब्लैक बेयर पकड़ा वो इस वक्त इंटरनेशनल पॉज की टीम आकर इस्लामाबाद में उनके चेकअप कर रही है, और हमने वो कल मेरी उनसे मुलाकात भी है, उनसे मैं बात करूंगी कि कैसे उन मास्टर ट्रेनर्स यहाँ किए जाएं इंगेज, जो रेस्क्यू करें, फिर उसके बाद सब कुछ इससे एम्प्लॉयमेंट जनरेट होती है, रोजगार जनरेट होता है इससे। ये एक पूरा इकोनॉमिक सप्लाई चेन है, अगर आप हम लोग इसको समझ लें एज ए नेशन, तो ये इंशाल्लाह तमाम चीजें हम इंट्रोड्यूस करेंगे। खबर भी जारी थी आपकी जानिब से कि बहुत सारे लोगों ने घरों में रखे हुए हैं मुखर जानवर, और वो जानी नुकसान की भी अक्सर वजूहत बनते हैं, तो उसके हवाले। देखिए, एक तो बहुत अच्छा आपने सवाल किया, मैं मिस कर गई अपनी टॉक में, कि मार्केट्स जहाँ पेट्स की फरोख्त हो रही है, मुझे पता चला है बुरे हालात में। कल पता चला सीएम पंजाब को कि 200 या 300 मरी हुई मुर्गियाँ लेकर तो उनको इस्तेमाल किया जा रहा है। वो ट्विल्टन मार्केट में ये हुआ है, और इधर जो हमारे मॉडल टाउन में पेट मार्केट्स हैं, तो एक पूरा उनकी हदायत जारी कर दी गई है। अब हर जो पेट की जहां सेल हो रही है या जो लोग रख रहे हैं उनका लाइसेंस होगा, और जैसे आपका आईडी कार्ड होता है उस जानवर का वो आईडी कार्ड होगा। अगर आपने घर में कोई पेट रखा हुआ है तो उसका भी आईडी कार्ड होगा। और हमारी वाइल्ड लाइफ फोर्स बन रही है, वो इंस्पेक्ट करेगी, वो जाके एनुअल आपको वेरिफिकेशन कि आपने पेट को हालत किस में रखा हुआ है। हमें बड़ा शौक होता है पेट रखने का, लेकिन हमें उसकी जिम्मेदारी के साथ रखना एक बहुत इंपॉर्टेंट काम है। तो वाइल्ड लाइफ फोर्स, वो जो मार्केट्स हैं, दुकानें हैं, उनका लाइसेंस, वो पूरा हम एक सिस्टम शुरू कर रहे हैं। डिजिटल भी आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, पेमेंट कर सकते हैं, लाइसेंस की वेरिफिकेशन होगी, वो पूरा निज़ाम हम इंशाल्लाह लेकर आ रहे हैं। मैडम, ये जब साहब से उन्होंने ये चीज़ बताई थी, जब उनके साथ विजिट है कि यहाँ पर जो है वो लोगों के लिए हट्स वगैरह भी नाइट के लिए बनाए जा रहे हैं, नाइट सफारी भी जो है वो भी हो सकेगी, तो वो प्रोजेक्ट, उससे भी रेवेन्यू बहुत ज़्यादा जनरेट होगा, जो बाहर से लोग आए हैं वो तफरीह कर सकते हैं, तो उसके लिए क्या पूरी दुनिया में जो शहर से दूर सफारीज होते हैं वहाँ रेजिडेंशियल इंतजाम होता है कि लोग हायर कर सकते हैं, रेंट्स, रात को रह सकते हैं। वो एक और एक्सपीरियंस है रात को सफारी करने का। तो ये इनका एक प्लान है जो इन्होंने अभी मुझे पुट अप करना है, ये हमने डिस्कस किया है, और जो भी बेहतरीन फैसिलिटी होगी इंशाल्लाह सारी ऑप्शंस के साथ। मैडम, ये बताइएगा कि जानवर चुराए भी जाते हैं इस तरह की सवाल से, इस हवाले से कोई आपने नहीं, ये तो सारे QR कोडेड होंगे, कोई जानवर वो नहीं हो सकता। चुराने से ज़्यादा उनकी सेहत का ख्याल रखना इम्पोर्टेंट है, खाली लाना इम्पोर्टेंट नहीं, जैसे मैंने पहले कहा, और पैसे कमाना या रेवेन्यू कराना इम्पोर्टेंट नहीं है, क्योंकि आप उन कंट्रीज़ में से हैं जहाँ कंट्रीज़ अपने जानवर जो है उनको भेजने से पहले पूरी एक सर्टिफिकेशन का प्लान है, पूरी दुनिया में होता है, साइटीज़ के ज़रिए एक लॉ है उसके ज़रिए होता है। तो वो सारा हम मैकेनिज़्म इंशाल्लाह इन प्लेस कर रहे हैं। जैसे मैंने पहले कहा कि ये वाहिद सब्जेक्ट है जिसको स्क्रैच से शुरू किया जा रहा है, बिल्कुल बेसिक से शुरू किया जा रहा है। तो इसमें काफ़ी हम तेज़ी से हम काम कर रहे हैं, 2-3 महीने लगेंगे, आपको चीज़ें नज़र आनी शुरू हो जाएंगी। बड़े शहरों में या डिविजनल जो हेडक्वार्टर्स है वहाँ पर तो वाली की फैसिलिटी होती है, लेकिन नॉर्मली डिस्ट्रिक्ट इस वाले से ज़्यादातर जो डिस्ट्रिक्ट है वो 30 के करीब है जो निगलेक्टेड है, वहाँ पे भी इस तरह के जू बनाने का कोई प्लान आपका? देखिए, हर जगह पे लोगों को भी तफरीह का हर जगह पे नेशनल पार्क मौजूद है, हर जगह पे, हर डिस्ट्रिक्ट में नेशनल पार्क है, हर डिस्ट्रिक्ट में रामसर साइट है, ये उछाली लेक आप देखें, वो वेटलैंड रामसर साइट्स हैं, तो ये मौजूद होते हैं वहाँ। उनको उस जगह की लोकल लोगों के लिए कैसे वो करना है। अब छांगा मांगा का वज़ीर आला पंजाब का टूरिज्म का एक बहुत बड़ा प्रोग्राम आ रहा है, हम पूरे छांगा मांगा को दोबारा से रीहैब करके उसको इको टूरिज्म के लिए ओपन कर रहे हैं लोगों के लिए, लेकिन उस पर भी हमारा एक प्लान तैयार हो गया जो इस दफ़ा की ADP में भी आएगा और बजट में भी उसको हम एलोकेट करेंगे। इस कौम का अलमिया ये है कि हमारे यूथ के पास, हमारी कौम के पास जो एंटरटेनमेंट है, जो ये इस तरह की आउटडोर फैसिलिटीज़ हैं वो बहुत कम है, और अगर हैं भी तो उनको मेंटेन नहीं किया गया। तो इंशाल्लाह उस पूरे को उस विजन के साथ देखा जा रहा है। कल ही आप 2 दिन से एक ड्रग्स के ऊपर वज़ीर आला पंजाब का बहुत ही बड़ा ऑपरेशन जारी है, और बहुत यंग बच्चे, दिल दुख जाता है, दिल दहल जाता है कि किस तरह छोटे छोटे बच्चे, यंग बच्चे घरों के अंदर, मोहल्लों के अंदर ड्रग पेडलर्स के ज़रिए इस मूजी मर्ज के अंदर मुब्तला है। और ये एक बच्चा जिस घर में ये इसमें जाता है, मैं ज़ाती तौर पर पर्सनली मेरी फैमिली के अंदर हमने ये देखा है कि किस तरह वो पूरा घराना सफ़र होता है। तो उसके ऊपर 2 दिन से क्रैकडाउन, और ये भी इस तरह का ऑपरेशन पहली दफ़ा हो रहा है।
اور اس میں کوئی بھی سفارش کے لیے بھی فون کر رہا ہے تو وہ بھی اتنا ہی قصوروار ٹھہرایا جا رہا ہے، اس کے اوپر بھی وہی آپریشن ہو رہا ہے. تو یہ زیرو ٹالرنس ہے لا اینڈ آرڈر کے اوپر، ڈرگس کے اوپر، جو اس وقت سچویشن چل رہی ہے، کرپشن کے اوپر وزیر اعلیٰ پنجاب کا ایک بہت بڑا پروگرام آ رہا ہے کہ جو محکموں کے اندر جہاں لوگ جائیں NOC بنوانے تو پہلے اس مافیا سے نمٹنا پڑتا ہے، اس کے بعد دوسرا کام شروع ہوتا ہے. تو یہ دوسرے ملکوں کو دیکھتے ہوئے ٹیکنالوجی کے ذریعے آپ لوگوں کو کچھ ہی دنوں میں وہ ایک پروگرام سٹیزنز کے لیے وہ پروگرام ہے. آپ کو یاد ہوگا شہباز شریف صاحب نے ایک وقت میں شروع کیا تھا جب یہ ان کو شکایات آئی تھیں اور ایک سیل بھی انہوں نے وزیر اعلیٰ ہاؤس میں، لیکن یہ والا ذرا ہم نے ٹیکنالوجی وائز سٹیزن کے لیے اس کو اوپن کریں گے. آپ